ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਸੁਤਰ ਨਾ ਚੱਜ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਕੀ ਰਾਸ਼ੀਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਕੀ ਰਾਸ਼ੀਆ ਵੀ ਜਾ ਕਿਆ ਖਰਾਬੀ ਬਲੇ ਪਹਿਲੇ ਵਿਸ਼ਿਆ ਮੈਂ ਆਤੀ ਸ਼ਿਆ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਵਿਸ਼ਿਆ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਭਈ ਉਹ ਇਸ ਬਾਤ ਤੇ ਕਾਇਲ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਕਿ حضرت ਅਲੀ حضرت ابو بکر سے زیادہ افضل ہے حضرت عثمان سے زیادہ افضل ہے حضرت عمر سے زیادہ افضل ہے ٹھیک بس اس طریقے کی جو بات میں عقیدہ ان کے اندر آ گئی جو بعد میں شیعہ ہے ان سے کون لیتا ہے اچھا چلو شیعہ کے گیدار تھے استعمال لیتے لیکن آپ نے فرمایا کہ بخاری کے تین راوی شیعہ شیعہ گیدار تھے لہذا گیدار کی روایت موجود ہے امام شاہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی حدیثوں کے سامنے جواب گیدار کی دو قسم ایک گیدار کے متفرا آدمی اور گیدار چلے تو کافر ہو جاتا اور ایک گیدار کے مفسقہ فاسق بنا دیتا کافر نہیں ہوتا فاسق ہو جاتا اچھا پہلی روایت بالکل معتبر نہیں ایسی بدعت جو آدمی کو کافر بنا دے ایسے بدعتی کی روایت ہے نا صحیح نہیں ہے یہ روایت معتبر نہیں ہے لہذا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کسی ایسے بدعتی راوی کی جو بدعت مکفرہ کا مرتکب ہو روایت نہیں دوسرے قسم کا جو راوی بدعت مفسقہ والا جو فاسق بنا دینے والی بدعت ہے یہ معتبر ہے مگر دو شرطوں کے ساتھ ایک تو جو یہ بدعت مفسقہ کا مرتکب ہے جو فاسق بنا دینے والی بدعت ہے اپنی بدعت کی طرف دائی نہ ہو دائی لا بدعت نہ ہو اپنی بدعت کی طرف بلانا رہا اور دوسری شرط یہ ہے کہ ایسے حدیث کا بیان کریں اس کی بدعت کی تائید کر دوں ان دو شرطوں کے ساتھ فاسق کی خبر اور فاسق کی حدیث لی جا سکتی ہے اس لیے اللہ تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا جاء الفاسق بالحق فتبینوا اے ایمان والو اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لائے تو تم اسے لے سکتے ہو لہذا اگر ہم شیعہ کو بدعت مان لیں تو بدعت کی دو قسمیں بدعت مکفرہ ظاہر کی بدعت مکفرہ کے مرتکب کی روایت نہیں لی جاتی بدعت مفسقہ دو شرطوں کے ساتھ یا تو دائی نہ بدعت ہی نہ ہو اپنے بدعت کی طرف بلانے والا نہ ہو اور دوسرے ایسی حدیث نہ بیان کرتے جس سے بدعت کی تائید کرتی ہو لہذا یہ اعتراض بھی بالکل بیجا ہے بالکل صحیح نہیں ہے